لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ابن سنی عمل اليوم والليلہ کتاب میں حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک روایت نقل کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص صبح کو اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم پڑھ لے گا تو وہ شام تک شیطان کے شر سے محفوظ کر دیا جائے گا.